فن تو سلامت رہے تو سلامت رہے تو سلامت الف سے اول ہے اللہ با سے باعث ہے اللہ تا سے تواب ہے اللہ سا سے ساقم صلی اللہ سا سے ساقم صلی اللہ الف سے اول ہے اللہ با سے باعث ہے اللہ تا سے تواب ہے اللہ سا سے ساقم صلی اللہ سا سے ساقم صلی اللہ جیم سے دلیل ہے اللہ حا سے حفیظ ہے اللہ خا سے خبیر ہے اللہ دال سے داعی صلی اللہ دال سے داعی صلی اللہ علیف سے اول ہے اللہ با سے باعث ہے اللہ تا سے تواب ہے اللہ سا سے ساقب صلی اللہ سا سے ساقب صلی اللہ زان سے ذو الجلال ہے اللہ را سے رازق ہے اللہ زا سے زاہد صلی اللہ زا سے زاہد صلی اللہ الف سے اول ہے اللہ با سے باعث ہے اللہ تا سے تواب ہے اللہ زا سے ساقب صلی اللہ زا سے ساقب صلی اللہ سین سے سمیع ہے اللہ شین سے شکور ہے اللہ صاد سے صمد ہے اللہ ضاد سے ضار ہے اللہ طا سے طاسن صلی اللہ طا سے طاسن صلی اللہ طا سے طاسن صلی اللہ الف سے اول ہے اللہ با سے باعث ہے اللہ تا سے تواب ہے اللہ سا سے ساقب صلی اللہ سا ذات ظاہر ہے اللہ عین سے علیم ہے اللہ غین سے غفار ہے اللہ فا سے فتح ہے اللہ فا سے فتح ہے اللہ علیف سے اول ہے اللہ با سے باعث ہے اللہ تا سے تواب ہے اللہ سا سے ساقب صلی اللہ سا سے ساقب صلی اللہ قاف سے قادر ہے اللہ کاف سے کریم ہے اللہ لام سے لطیف ہے اللہ میم سے مقیت ہے اللہ میم سے مقیت ہے اللہ الف سے اول ہے اللہ با سے باعث ہے اللہ تا سے تواب ہے اللہ سا سے ساقب صلی اللہ سا سے ساقب صلی اللہ نون سے نافع ہے اللہ واو سے وارث ہے اللہ ہا سے ہادی ہے اللہ یا سے یاسین صلی اللہ یا سے یاسین صلی اللہ الف سے اول ہے اللہ با سے باعث ہے اللہ تا سے تواب ہے اللہ سا سے ساقب صلی اللہ سا سے ساقب صلی اللہ الف سے اول ہے اللہ با سے باعث ہے اللہ تا سے تواب ہے اللہ سا سے ساقب صلی اللہ سا سے ساقب صلی اللہ علم کی روشنی ہر جگہ ہم کریں